أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي نعماءه العادون ولا يؤدي حقه المجتهدون الذي ليس لصفته خط محدود ولا نعت موجود ولا وقت معدود ولا أجل ممدود فترى الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته الصلاة والسلام على الرسول المصدد المصطفى العمجد المحمود الأحمد سيدنا ومولانا ومولى الكونين جد الحسن والحسين عاني أبا القاسم محمد. وآله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين قال الله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يوم عداوتهم إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد قال الحكيم في قرآن الكريم بسم الله الرحمن الرحيم ووهبنا لهم من رحمتنا وجعلنا لهم لسانا صدق عليا. الصلوات سورہ مبارکہ مریم کی آیہ کریمہ، جسے ایک مرتبہ پھر اپنے محترم مکرم سامعین کے سامنے تلاوت کیا. یوں تو ہر روز مجلس عزا صاحب مجلس کی وجہ سے بابرکت پرنور اور روحانیت اور معنویت سے پر ہوا کرتی ہے، اس لیے کہ ہمارا عقیدہ بھی ہے اور اس پہ دلیل بھی رکھتے ہیں کہ یہ تمنا معصوم ہے جسے عزاداری کہا جاتا ہے. اس کے لیے ایک طویل قربانیوں کی تاریخ ہے. یہ آج ہمارے ہاتھ میں جو امانت ہے، یہ بہت محنتوں کے بعد پہنچی ہے. لیکن آج کی مجلس میں میرے لیے یہ مقام سعادت ہے اور پاکستان کی اس نمائندہ اجتماع کے لیے ایک برکت ہے کہ بڑے صغیر کے ایک بزرگ عالم دین جو شاید سنن تو اتنی عمر نہیں رکھتے، لیکن ہمارے پیش نظر علامہ مجلسی علامہ حلی سید رضی کم سنی میں جنہوں نے درجہ اجتہاد تک خود کو پہنچایا ہو، ان کی تاریخ کچھ کم نہیں ہے، ان کی تعداد کچھ کم نہیں ہے. الحمدللہ آج اشتہ پارک کی اس مرکزی مجلس میں بڑے صغیر کے بزرگ عالم دین حضرت آیت اللہ السید علامہ عقیل الغربی دامت برکاتہ، ان کے ہمراہ مولانا سلمان نقوی اور اسی طرح برادران اہل سنت کی نمائندہ شخصیت، ایک تاریخ ہے ان کی خدمات کی بھی ہے، جناب علامہ فیروز الدین رحمانی، انہوں نے ہر مرحلے پر اپنے اسلامی بیداری کا ثبوت دیتے ہوئے ہمیشہ اتحاد بین المسلمین کے حوالے سے اپنی خدمات کو پیش کیا ہے. میرے محترم سننے والوں کے پیش نظر میرا موضوع ہے قرآن. ایک تفسیر چاہتا ہے، وحی دو طرح کی ہے، ایک وحی قرآنی ہے، ایک وحی بیانی ہے. نبی مکرم بولتے نہیں ہیں،
مگر یہ کہ وحی کے مطابق بولتے ہیں. قرآن مجید نے ان کی ہر جنبش زبان پر وحی کا پہرا بیان کیا ہے. وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى. لیکن جو نبی بولتے ہیں وہ قرآن تو نہیں ہے، مگر جو نبی بولتے ہیں وہ وحی ہے. وحی نبی کی زبان مبارک سے صادر ہونے والا ہر فقرہ ہر جملہ وحی ہے. لیکن قرآن تو 6,400 آیات پر مشتمل ہے، تو جو کچھ نبی کی زبان مبارک سے صادر ہوا وہ قرآن نہیں ہے مگر وحی ہے. تو ماننا پڑے گا کہ پھر وحی کی دو قسمیں ہیں، ایک وحی قرآنی ہے اور ایک وحی بیانی ہے. جسے پیغمبر نے کہہ دیا یہ قرآن، وہ ہمیں ماننا پڑے گا یہ قرآن ہے، اور جسے پیغمبر کہہ دیں کہ یہ میری حدیث، ہمیں ماننا پڑے گا کہ یہ حدیث ہے. یہ پیغمبر اکرم تقسیم کر رہے ہیں کہ یہ وحی کی تقسیم، وحی کی قسم حدیث سے ہے یا قرآن سے ہے. نبی کی 23 برس کی پیغمبرانہ زندگی میں نبی مکرم نے جو تفسیر قرآن ہمیں دی ہے، نبی کی اس بشری تقاضوں اور مشکلات کو پیش نظر رکھتے ہوئے وہ 13 برس مکہ، وہ 10 برس مدینہ، اور 10 برس کی مدنی زندگی میں 80 چھوٹی بڑی جنگیں، ایسی کیفیت میں جب پیغمبر اکرم قرآن مجید کی تفسیر دے کر جائیں گے تو پیغمبر اکرم نے اس تفسیر کو مسلسل کرنے کے لیے فرمایا کہ میں تمہارے درمیان قرآن کے ساتھ اہل بیت چھوڑے جا رہا ہوں. اور پھر بہت ہی واضح الفاظ میں ارشاد فرما دیا کہ میں اور علی اس امت کے دو باپ، انا والی اب ہذہ الامہ، میں اور علی اس امت کے دو باپ. کبھی ارشاد فرما دیا انا والی من نور واحد، میں اور علی اس ایک نور کے دو ٹکڑے. تو بس نبی مکرم اپنی زندگی میں جو قرآن کی تفسیر دے کر گئے وہ نبی کی احادیث پر مشتمل ہے. اور بعد از رحلت پیغمبر، یہ بھی میرے محترم سننے والوں کے ذہن میں ہے کہ ہم حیات پیغمبر کے بھی قائل ہیں اور واقعہ رحلت کے بھی قائل ہیں. دونوں عقیدے کو ہم اپنے ساتھ رکھتے ہیں، واقعہ رحلت بھی صحیح اور بجا اور حیات پیغمبر کا بھی قائل ہونا پڑے گا، اس لیے کہ پیغمبر آخری پیغمبر ہے، آخری نبی ہے، قیامت تک رہنے والے پیغمبر اور نبی ہے. اب نبی کی جانب سے جو ہدایت بشر کا اہتمام کیا جا رہا ہے، اس نبی کی جانب سے اس ہدایت بشر کے ایک اہتمام کو علی کی نہج البلاغہ کہا جاتا ہے. میں نے چند جملوں میں اپنی آج کی تمہید کو مکمل کیا. نہج البلاغہ مولا کا وہ کلام، سید رضی کا ہم پر احسان، اور نہج البلاغہ جن مشکلات سے گزر کر ہم تک پہنچی یہ کتاب، اور آج نہج البلاغہ اور قرآن کی ہم آہنگی، اور ایک کتاب اللہ کا کلام اور دوسری کتاب خالق مخلوق کا کلام اور تفسیر قرآن. توجہ میرے ساتھ ہے حضرت. ایک اور صلوات بھیجے گا. بہرحال آج کی مجلس میں بزرگ علماء کرام کے ساتھ اس شہر کی ایک مقتدرہ جماعت اور اس ملک کی ایک بڑی سیاسی جماعت کے نمائندگان شریک ہیں. میں یہ بات بعد میں کرتا، لیکن اب ان کی آمد پر ان کو اس مجلس میں میں خوش آمدید تو نہیں کہوں گا، اس لیے کہ یہ جتنا میرا اور آپ کا فریضہ ہے اتنا ہر مسلمان کا فریضہ ہے. اور ایک مجلس میں میں کہہ چکا کہ عزادار کا مطلب شیعہ ہونا نہیں ہے، عزادار کا مطلب ہے ہر بیدار دماغ، ہر زندہ ضمیر. لہذا اس پاکستان میں بر صغیر میں کتنی بڑی تعداد میں ہندو برادری ہے جو امام حسین کی عزاداری کرتی ہے،
اسی ملک میں کتنی بڑی تعداد میں عیسائی ہیں جو امام حسین کی عزاداری کرتے ہیں، پوری دنیا میں کتنی بڑی تعداد میں لوگ ہیں جو امام حسین کا نام لینا اپنے لیے سعادت مندی محسوس کرتے ہیں. لیکن میرے مہمان جو متحدہ اقوام مومنٹ کی جانب سے تشریف فرما ہے، ان کے توسل سے میں اور ان کو دیکھ کر مجھے جو مطالبہ بعد میں کرنا تھا وہ میں پہلے کر دیتا ہوں. یہ جو عزاداروں کی راہ میں ایک رکاوٹ پبلک ٹرانسپورٹ کے بند ہونا ہو جانے کی صورت میں محسوس کر رہے ہیں، وہ کل بھی ہمارے ان محترم سامعین نے یہ ثابت کیا کہ کسی طرح کی بندش عزاداری کی راہ میں رکاوٹ نہیں ہے. اگر آپ پبلک ٹرانسپورٹ کسی بھی بہانے سے بند کر دیں گے تو یہ پیدل چل کے آئیں گے، اس لیے کہ ہر قدم پر ان کے گناہ معاف ہوں گے اور ہر قدم پہ ان کے ثواب میں اضافہ ہوگا. تم آزمائش لیتے رہو یہ آزمائش دیتے رہیں گے. یہ نہ پہلی مرتبہ ہو رہا ہے نہ آخری مرتبہ، ہمیں انتظار ہے کہ ہو رہا ہوگا. یہ مسلسل رہے گا اور یہ بھی امتحان مسلسل دیا جاتا رہے گا. دوسری مشکل یہ جو مرکزی مجلس ہے، ہر سال پی ٹی سی ایل کی جانب سے پورے ملک کے اندر منتشر اور نشر ہوتی ہے اور اس کی تبلیغ ہوتی ہے، اس کا ابلاغ ہوتا ہے. لیکن اس دفعہ مجھے لگتا ہے کہ عزاداری کی راہ میں رکاوٹوں میں جہاں پاکستان کی دہشت گرد ٹولہ شامل کردار ہے، وہاں پاکستان کے ادارے بھی اپنا حصہ ان کے ساتھ ملا رہے ہیں. آپ دیکھ رہے ہیں نا کہ کیا ہو رہا ہے. میں نہیں چاہ رہا اس ممبر سے کل جو کوئی اعلان کیا گیا ہے اس کے اوپر کوئی تبصرہ کروں، اس لیے کہ میری صحت پر کوئی اثر نہیں پڑ رہا ان کے کسی اعلان سے. کل ایک اعلان جو کیا گیا کہ ہم یہ کر دیں گے اور وہ کر دیں گے، دہشت گرد پکڑے گئے عزاداروں. ہم نے پہلی محرم کو یہاں سے مطالبہ کیا تھا کہ اگر دہشت گرد نہیں پکڑے گئے، قاتل نہیں پکڑے گئے، تو میں نے آپ سے نہیں کہا تھا، اپنے لیے کہا تھا کہ میں اکیلا نمائش اورنگی پر بیٹھ جاؤں گا. اور وہ دہشت گرد پکڑے گئے، وہ جو کورٹ سے بھاگے تھے، وہ جو عدلیہ سے بھاگے تھے، وہ پکڑے گئے، جنہوں نے گولی مارنے کے بعد بولا ہے کہ ہم نے مارا ہے، آزاد ہوں گے پھر ماریں گے، وہ پکڑے گئے. اور پھر ان کی آزادی کا مطالبہ اور کل کسی بھی اجتماع کا اعلان ہماری صحت پر کوئی اثر نہیں پڑتا. اگر آزما کر دیکھنا چاہتے ہو بھائی، پاکستان میں تو ابھی کوئی مشکل نہیں ہے. ہمارے بزرگوں نے اپنا خون دے کر عزاداری کو بچایا ہے. رکھ دیا اسے، مردوں کے سرحانے پڑھنے کے لیے محدود کر دیا،
اسے بیٹیوں کو رخصت کرتے ہوئے ان کے سر سے گزارنے کے لیے محدود کر دیا. یہ پڑھنے کی کتاب تھی, جس کا دم نہ نکل رہا ہو اس کے لیے قرآن کی تلاوت کر کے دم نکالنے کی کتاب نہیں ہے, یہ حیات عطا کرنے والی کتاب ہے جسے قرآن کہا جاتا ہے. لوگوں کو زندگی عطا کرنے والی کتاب ہے جسے قرآن مجید کہا جاتا ہے. عزیزو, قرآن ایک اللہ کا معجزہ ہے. میں سبق سناؤں اپنے بزرگ عالم دین کو. کلام کی دو قسمیں ہیں, یا نثر ہے یا نظم, اور نثر کے بھی تقاضے ہیں اور نظم کے بھی تقاضے ہیں. نثر کبھی بھی ترنم میں, لے میں اور سر میں نہیں پڑھا جاتا, اور نظم کی طرزیں بنتی ہیں. نظم کے بارے میں تو بعض شعراء کرام, خود حضرت علامہ آخر لغہ ربی بہت بڑے ادیب ہیں, بعض شعراء کرام کا کہنا ہے کہ سب سے بڑا شاعر وہ ہے جو سب سے اچھا جھوٹا ہو. میں جو کہنا چاہ رہا ہوں اسے محسوس کیجئے گا کہ میں کیا کہنا چاہ رہا ہوں. میں شعراء کرام کشتک بندی میں بھی کر لیتا ہوں, اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ شعراء کرام کی کوئی توہین اور بے ادبی مراد ہو. نہیں, جتنی تشبیہات, استعارے, کنائے, بات کو بڑا کر کے اور مبالغہ آرائی کے ساتھ اچھا کہا جاتا ہے, اتنا نثر میں نہیں کہا جاتا. سعدی شیرازی دو مصروں میں کہہ رہے ہیں, یا رب چشم ایست محبت کے من ازان, یہ قطرے آپ گھوڑ دمو دریا گریستم. یا رب, اے اللہ, یہ محبت کیسا چشمہ ہے, توجہ ہے نا بولنا کی میرے ساتھ, یہ محبت کیسا چشمہ ہے کہ میں نے دریا دریا چشمہ یہ پانی بہایا آنسوؤں کی صورت میں. یا رب چشم ایست محبت کے من ازان, یہ قطرے آپ گھوڑ دمو دریا گریستم. اس محبت کا ایک قطرہ پیا اور دریا بہایا. بتائیے, کیونکہ محبت کا چشمہ ہے, کوئی محبت کا دریا ہے, کوئی ایک قطرہ پیا جاتا ہے محبت کا اور دریا بہائے جاتے ہیں. لیکن کتنی زینت آ گئی, کتنی چاشنی پیدا ہو گئی ان دو مصروں کے اندر. یعنی جب استعارے اور کنایوں کے ساتھ کسی چیز کو سجا کر پیش کیا جائے تو اچھا شعر بن جاتا ہے. شاعر جو ہے وہ ایک ممکن ہے بدصورت انسان کو چاند کا ٹکڑا بنا دے. خاص طور پر یہ میرا موضوع غزل کی دنیا میں تو زیادہ بہتر محسوس ہوگا, میرے بیان کو زیادہ محسوس کریں گے غزل کہنے والے افراد. لیکن نظم کے تقاضوں میں ایک تقاضا یہ ہے کہ جتنا اس میں مبالغہ, استعارہ, کنایہ استعمال کیا جائے اتنا ہی نظم میں دم آ جاتا ہے. مخیل ہے, خیال پردازیاں ہیں, مخفا ہے, موزون ہے. نظم کے تقاضوں میں ایک تقاضا یہ ہے کہ جتنا اچھا اس میں خیالات کو بھر دیا جائے اتنا نظم اچھا. اور نثر کے اپنے تقاضے ہیں. لیکن قرآن مجید کے اعجاز بیانی کا ایک کہ نہ نثر ہے نہ نظم ہے, اس لیے کہ اگر قرآن کو نظم کہا جائے تو یہ خیالات نہیں ہے, حقائق کا مجموعہ ہے. قرآن خیالات کا مجموعہ نہیں ہے. لہذا حضرت عباس کے بظاہر نانا لبید ابن ربیعہ ان سات شاعروں میں سے ایک شاعر, جن کے قصیدے خانہ کعبہ کی دیوار پہ معلق کر دیے جاتے تھے معلقات سبا کے نام سے. جب دوسرے دور حکومت میں حضرت عمر نے انہیں خط لکھا کہ زمانہ جاہلیت کے تمہارے اشعار مجھے یاد آتے, کوئی شعر کہہ کر بھیجو, کوئی کلام بھیجو اپنا اس زمانے کا, تو انہوں نے سورہ الحمد کو لکھ کر بھیج دیا اور کہنے لگے جب سے قرآن نازل ہوا ہے ہم نے شعر کہنا چھوڑ دیا ہے. ایک صلوات بھیجے محمد والے محمد. لہذا قرآن مجید ایک معجزہ ہے, نہ نظم ہے, اس لیے کہ نظم میں خیالات ہیں. قرآن میں حقائق بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین, کہاں خیالات ہیں؟ حقائق ہیں. الرحمن الرحیم یہ خیالات ہیں, یہ حقائق پر مشتمل کلام. اور نہ نثر ہے, اس لیے کہ نثر کو ترنم میں نہیں پڑھا جا سکتا. کوئی پڑھ کر دکھائے, کوئی پیراگراف لکھے اور اس کی کوئی طرز بنا کے دکھائے, لیکن قرآن کی طرزیں بن چکی ہیں. قرآن کے اندازے ترت ہیں, قرآن کی طرزیں ہیں. قرآن نہ نثر ہے نہ نظم ہے, تمام نثروں کے تقاضے سے بالا تر نثر, اور تمام نظموں کے تقاضوں سے بالا تر نظم. ایک ایسا کلام جو معجزہ کہلائے. اب جب قرآن کی تفسیر کوئی لکھے تو وہ اگر قرآن مجید کی تفسیر کو رنگے قرآنی میں نہ لکھ سکے تو پھر تفسیر کہاں کہلائے گی؟ تو جب قرآن کی تفسیر رنگے قرآنی میں لکھی گئی تو اسے نہج البلاغہ کہا گیا.
جو نظموں سے بھی بالا تر ہے اور نثروں سے بھی بالا تر ہے. صلوات ہے نبی محمد و آل محمد. جب لکھتا ہے تو اس کا پہلے موضوع طے کرتا ہے پھر لکھتا ہے. ہر کتاب کا موضوع, قرآن کا بھی تو کوئی موضوع ہے. اللہ نے کس موضوع پر یہ کتاب تالیف کی ہے؟ اللہ نے کس موضوع پر اس کتاب کو نازل کیا ہے؟ قرآن کا موضوع ہے انسان. یہ انسان کے موضوع پر لکھی گئی کتاب ہے اور انسان کو انسان نہیں پہچانتا, انسان کو خالق انسان پہچانتا ہے. میں اور آپ اپنے بارے میں صحیح فیصلہ نہیں کر پائیں گے اس لیے کہ ہم مخلوق ہیں. مخلوق اپنے بارے میں صحیح فیصلہ نہیں کر پاتی. یہ مائک یہ طے نہیں کرے گا کیسے چلے گا. یہ روشنیاں, یہ میری اور آپ کی تصویروں کو محفوظ کرنے والے آلات یہ طے نہیں کریں گے کہ یہ کیسے چلیں گے. ان کا بنانے والا ان کے لیے کتاب مرتب کرتا ہے, کون سا تار کہاں لگے گا, کون سا بٹن کیا کام کرے گا. یہ بنانے والا بتاتا ہے کہ اس کے اندر کیا صلاحیتیں ہیں اور کون سی صلاحیت کب کام آئے گی. انسان اللہ کی مخلوق کا نام ہے, اللہ بتائے گا کہ اس کے بارے میں کیا دستور مرتب کیا جائے. اور بس جب اللہ انسان کی بہتر زندگی گزارنے کا دستور مرتب کرتا ہے تو اسے قرآن نام دے دیتا ہے. قرآن سے پہلے اس نے تورات, زبور, انجیل بھی بھیجی, مگر اس زمانے کے انسان کے مطابق وہ کتابیں تھیں کہ ہم ایک ایسی کتاب بھیجیں گے جو قیامت تک کی تمہیں زندگی گزارنے کا دستور عطا کرے گی. اور عزیزان گرامی, یہ کتاب جسے قلب پیغمبر پر نازل کیا, اور یہ کتاب اتنی آفاقی اور اتنی عظیم کتاب کہ یہ اگر پہاڑوں پر نازل کی جاتی تو خود قرآن کہہ رہا ہے کہ لا رائتہ خاشعاً متصدعاً من خشیت اللہ. اگر ہم نے اسے جبل پر پہاڑ پر نازل کیا ہوتا تو تم دیکھتے کہ یہ ریزہ, یہ پہاڑ خشیت پروردگار سے ریزہ ریزہ ہو جاتا. اور جب مفسر قرآن بولنے لگتا ہے, یا علی صف لی المتقین, حمام ابن عبادہ یا حمام ابن شریح, تو چشمی ہے علامہ مجلسی اور ابن ابی الحدید معتزلی نے ولدیت ایک زمانے میں, ایک ہی زمانے میں دو حمام کے نام کے مولا کے چاہنے والے تھے, یا حمام میں وہ بات آئے یا حمام ابن شریح. بہرحال مولا کا ایک اجتماع جس میں مولا تشریف فرمائے, اس میں مولا کے ایک چاہنے والے حمام ابن شریح, یا علی صف لی المتقین. مولا نے حمام کے کہنے پہ ارشاد فرمایا, اتق اللہ واحسن. اے حمام, کیا فرما رہے ہیں حمام؟ دیکھیے اب یہاں ایک, کیونکہ لفظ ہمارے ہاں کچھ اور ذہن تبادر کسی اور طرف جاتا ہے حمام کے لفظ کا, تو میں ایک جملہ کہتا ہوں آگے بڑھوں کہ آپ نعت علی پڑھتے, اس میں ایک لفظ استعمال کرتے ہم من و غم من. ہم کہتے ہیں زیادہ احساس رکھنے والے کو, زیادہ فکر کرنے والے کو, زیادہ سوچنے والے کو. جو زیادہ سوچے اسے حمام کہا جاتا ہے. ہم اور غم بعض اوقات مترادف یا متقابل یا قریب معنی میں استعمال ہوتے ہیں. ہم اور زیادہ سوچنے والا حمام. اب حمام مولا علی سے سوال کر رہے ہیں, یا علی صف لی المتقین, مجھے متقین کی صفات بیان کر کے بتائیں. حضرت فرمایا, حمام میں اتق اللہ, تقوی پروردگار اختیار کرو, واحسن اور نیک کام انجام دو. ان اللہ مع الذین اتقوا والذین هم محسنون. اللہ ان لوگوں کے ساتھ ہے جو صاحب تقوی ہیں, اللہ ان لوگوں کے ساتھ ہے جو نیک کام انجام دیتے ہیں. اور مولا یہ کہہ کے خاموش ہو گئے تو راوی کہتا ہے, فلم یقنا حمام, حمام قانع نہیں. توجہ ہے بزرگ کی مثال,
حمام خانے نہیں ہوئے. حمام نے کہا مولا نہیں, مجھے تو بتائیے کہ متقی کون ہوتا ہے. ہمارے ہاں تو متقی کے کچھ علامتیں ہیں نا, کہ جو بغیر استری کے کپڑے پہنے ہوئے ہو, جو ایک لمبی سی تسبیح ہاتھ میں لیے ہوئے ہو, جو بہرحال بہت عرصے سے حمام بھی نہ گیا ہوتا. توجہ ہے برات کی. ہمارے ہاں تو متقی کی کچھ اور تصویر بنائی جاتی ہے نا. مجھے ایک جملہ کہنے دیجئے. بعض اوقات بعض لوگوں کو تقوی کا مالک اور اہل تقوی کہا جاتا ہے, وہ صاحب تقوی نہیں ہوتے, وہ صاحب لقوی ہوتے ہیں. بیمار نفس کو بھی ہمارے ہاں متقی بول دیا جاتا ہے. ہر آدمی متقی نہیں, حالی بھی بتائیں گے امام المتقین بتائے گا کہ متقی کسے کہا جاتا ہے. مولا علی بتا رہے ہیں کہ متقی کسے کہا جاتا ہے. کہنے لگے مولا نہیں, یہ تو آپ نے ایک جملے میں فرما دیا کہ تقوی کسے کہ تقوی اختیار کرو, لیکن فہدم علیہ امام امیر مومنین نے تامل کیا جواب دینے سے. اور رابی کہتا ہے شاید اس خطبے کے ارشاد فرمانے میں جو مولا علی نے تامل فرمایا اور تھوڑا سا توقف فرمایا, اس کا ایک سبب یہ تھا کہ مولا اس مجمع میں کسی نااہل کو بھی محسوس کر رہے تھے. خطبہ ختم ہوگا تو معلوم ہوگا آپ کو, میں خطبہ پورا نہیں پڑھوں گا, میں تو صرف یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ قرآن مجید انسان کے موضوع پر اللہ نے نازل کی ہے, اور انسان کا زندگی کا دستور قرآن نے مرتب کیا ہے. اب جب قرآن کی کوئی تفسیر بیان کرے گا تو وہ بھی انسان کی زندگی کا دستور بیان کرے گا. حضرت نے ایک تو یہ سبب کہ حضرت وہاں ایک نااہل کو پا رہے تھے اس لیے حضرت نہیں بیان کرنا چاہ رہے تھے, لیکن جب اصرار ہوا حمام ابن شریح کا کہ نہیں مولا فرمائیے, تو حضرت نے 110 صفتیں بیان کی تقویٰ صاحبان تقویٰ کی. اور میرا تو دل کہتا ہے کہ اگر ایک واقعہ پیش نہ آیا ہوتا, جب عرض کر رہا ہوں آپ کی خدمت میں, تو شاید مولا 110 نہیں 1000 سے زیادہ صفات کو بیان کر جاتے. نہ معلوم یہ سمندر کہاں تک بہتا, نہ معلوم مولا علی کی زبان مبارک سے نکلنے والے جملے کہاں تک پہنچتے. لیکن جب مولا پہنچے 110ویں صفت کے اوپر, تو ایک مرتبہ ایک چیخ مار کے کسی کے گرنے کی آواز آئی, تو سب نے مڑ کر دیکھا تو حمام رحلت کر چکے تھے. حمام ابن شریح کا دم نکل گیا تھا. حضرت نے فرمایا انی اخاف علیہ, مجھے اس بات کا خوف تھا, میں اسی وجہ سے جواب نہیں دے رہا تھا. تو وہاں بیٹھا ہوا وہ شیطان بھی ظاہر ہو گیا. توجہ چاہوں گا, یہ میں نہیں بول رہا, مولا بول رہے ہیں. وہاں بیٹھا ہوا شیطان ظاہر ہوا, کہنا یا علی یہ باتیں آپ پر اثر کیوں نہیں کرتی. تو حضرت نے ارشاد فرمایا تیرے منہ میں شیطان کی زبان بول رہی ہے. گویا علی نے ایک فیصلہ کر دیا, جو علی کے خلاف زبان چلتی ہے وہ شیطان کی زبان ہوتی ہے. اور اس کے بعد مولا نے فرمایا سن, جب معرفت کا سمندر بہنے لگتا ہے تو سامنے آنے والے کو نقصان ہوتا ہے, سمندر کو کوئی نقصان نہیں ہوتا. جب علی ینحدر عن السیل, جب علی بولیاں لگتے ہیں تو معرفت کا ایسا سمندر چلتا ہے. ولا یرقا علی الطیر, اور جب علی پرواز کرنے لگتا ہے تو کسی طائر کے اندر دم نہیں ہے کہ جو علی کے برابر آ کے پرواز کر سکے. عزیزان گرامی, یہ پھر ایک انسان کو زندگی گزارنے کا بہتر دستور دیتا ہوا نظر آئے گا. اسی نہج البلاغہ کے اندر ہمارے معاشرتی مسائل کا حل نشر پار کی مجلس کے بیان اور یہاں کے موضوعات کے کیفیت کو آپ محسوس کرتے ہیں. مولا سواری پر بیٹھ رہے ہیں, ہمارے معاشرے کی برائیاں کیسے دور ہوں گی میرے عزیزوں. ہمارے ہاں جو الجھنیں ہیں ان میں ایک الجھن یہ ہے کہ قاعدہ یہ ہے کہ جو صاحب عرفان ہوگا, صاحب ولایت ہوگا, معنویت اور روحانیت رکھنے والا ہوگا, وہ وزٹنگ کارڈ نہیں چھپواتا, وہ بورڈ نہیں لگواتا. اور ہمارے ہاں اس ملک میں اور ہمارے پڑوسی ملک بہرحال ہندوستان کے اندر ایک مشکل یہ ہے برصغیر کے اندر کہ جو اپنے آپ کو روحانی, معنویت, روحانیت, عرفان, تصوف, توجہ ہے برات کی, جو اپنے آپ کو کسی بھی روحانیت سے اور کسی بھی مسلک سے اس انداز سے جوڑنا چاہتا ہے, اس کے بڑے بڑے بورڈ لگ رہے ہوتے ہیں فلاں پیر صاحب. عزیزان گرامی, جس کا تعلق اللہ سے گہرا ہوتا ہے وہ معاشرے میں گم ہوتا چلا جاتا ہے, وہ اپنے بورڈ نہیں لگواتا, وہ اپنی نشانیاں نہیں دکھاتا. اب اس تمید کے ساتھ اس روایت کو محسوس کیجئے گا. مولا اپنے گھوڑے پر تشریف فرما ہو رہے ہیں, اپنی سواری پر بیٹھ رہے ہیں, بظاہر مادہ ہے جس پر حضرت بیٹھنا چاہتے ہیں. دوڑتا ہوا ایک شخص آیا, کیا یا علی سفر نہ کیجئے.
اس جنگ میں آپ کو اور اس سفر میں آپ کو ناکامی ہوگی، اس لیے کہ آپ کا ستارہ گردش میں ہے۔ آپ نے دیکھا کہ علی بن ابی طالب کا بھی حساب کتاب لگانے والے پائے جاتے ہیں۔ کہنے لگے، یا علی، آپ کا ستارہ گردش میں ہے۔ حضرت نے فرمایا، تم ستاروں کو جانتے ہو؟ کہنا، ہاں ستاروں کو جانتا ہوں، سفینت البحار میں یہ روایت ہے۔ حضرت نے ایک مرتبہ فرمایا، اچھا بتاؤ وہ کون سا ستارہ ہے جب طلوع کرتا ہے تو فلاں جانور پر فلاں کیفیت طاری ہوتی ہے؟ اب بھائی، اس ممبر کے ادب بھی تو ہے نا، مجھے ساری بات تو نہیں کرنی، ایک سلوات بھیجے محمد والے وہاں۔ حضرت فرماتے، بتاؤ وہ کون سا ستارہ ہے جب طلوع کرتا ہے تو فلاں جانور پہ فلاں کیفیت طاری ہوتی ہے؟ اب انہیں کیا معلوم کہ ستاروں میں سے کون سا ستارہ ہے جو جانوروں سے بھی وابستگی رکھتا ہے؟ حضرت نے فرمایا، اچھا تم تو ستاروں کو جانتے ہو نا؟ اپنی گھوڑی کی شکم پر ہاتھ رکھ کے فرمایا، بتاؤ مادہ ہے اس میں یا نر؟ ہم اس سے تھی وہ، بتاؤ اس میں مادہ ہے یا نر؟ تو ایک مرتبہ منہ کھلا کا کھلا رہ گیا۔ حضرت نے فرمایا، تمہیں تو سامنے کی چیز دکھائی نہیں دے رہی۔ پھر حضرت نے فرمایا، بتاؤ اس گھوڑی کے سم کے نیچے کیا ہے؟ تمہیں تو زمین دکھائی دے رہی نا، تم تو آسمانوں کی باتیں کر رہے ہو، تم اس زمین کے اندر بتاؤ کہ گھوڑی کے سم کے نیچے کیا ہے؟ کچھ نہیں معلوم ہوا، خاموش رہے۔ حضرت نے فرمایا، خبردار، میں بتاتا ہوں فلاں ستارہ نکلتا ہے تو کیا ہوتا ہے۔ تم میرے ستاروں کا حساب و کتاب لگاتے ہو؟ فوراً میرے مولا نے اپنے ایک صحابی کو بلا کر کہا، اسے گرفتار کر لو، اس کی کتابوں کو جلا دو۔ میں عزیز آنے گرامی، یہ جو دکانیں کھلی ہوئی ہیں ان کو جلا کر قانون کو ہاتھ میں لینے کی تو دعوت نہیں دے رہا، کم سے کم آنا جانا تو بند کر دیا جائے ایسے لوگوں کے ساتھ جو اللہ کی توحید سے دور کر دیتے ہیں، جو اللہ پر توکل سے دور کر دیتے ہیں۔ لہذا مولا نے فرمایا، میں اس جنگ میں جا رہا ہوں اور کامیاب لوٹوں گا، اور فرمایا، سنو، میں جس جنگ پر جا رہا ہوں میرے 10 نہیں مارے جائیں گے، ان کے 10 نہیں بچیں گے۔ میں بتاتا ہوں کہ کیسی جنگ ہوگی یہ۔ میرے مولا نے پہلے ہی بتا دیا کہ اس جنگ کے اندر نتیجہ کیا ہوگا۔ تو عزیزان گرامی، یہ کتاب جو ہماری ہدایت کے لیے اور ہماری سربلندی کے لیے ہمارے گھروں میں موجود ہے، بڑے بڑے لوگوں نے اسے لکھتے ہوئے اس بات کا اقرار کیا۔ خود ابن ابی الحدید معتدلی نے کہا کہ میں نے اسے بعض خطبوں کو ہزار ہزار مرتبہ پڑھا ہے۔ الحاکم التکاثر حتی زرتم المقابر، اس سورہ تکاثر کی تفسیر میں جو خطبہ ہے اس کو کہا میں نے اسے 100 مرتبہ پڑھا، اور ہر مرتبہ ایسا لگا جیسے پہلی دفعہ پڑھ رہا ہوں۔ لکھنے والے، اس کی شرح کرنے والے لوگ، اور اسے ہم تک پہنچانے والے لوگوں نے ہم پر احسان کیا ہے۔ میں اپنے مقتدرہ اور ایوانوں میں اور کرسیوں پر اور ذمہ داری رکھنے والے لوگوں پر ایک توجہ ان کی دلانا چاہتا ہوں، وہ یہ کہ اگر پاکستان کے دستور کا حصہ مولا کا وہ خط قرار پائے جسے مالک اشتر کا اہدنامہ کہا جاتا ہے، تو عزیزان گرامی ہمارے ملک کے حالات بہتر ہو سکتے ہیں، ہمارے معاملات بہتر ہو سکتے ہیں۔ اے مالک، میں تمہیں وہاں بھیج رہا ہوں جہاں لوگ یا تمہارے دین میں تمہارے بھائی ہیں یا انسان ہونے میں تمہارے بھائی ہیں۔ عرض کروں گا آپ کی خدمت میں آئندہ کی منزلوں پر۔ یہ کتاب آج ہمارے درمیان موجود ہے، مگر اس کتاب کو ایک خاص دید سے دیکھا جاتا ہے۔ حضرت آیت اللہ خمینی نے اپنے وصیت نامے میں ایک جملہ لکھا ہے کہ مجھے فخر ہے کہ یہ کتاب مجھ سے وابستہ ہے۔ اس کتاب کو ایک دید سے دیکھا جاتا ہے۔ میں مکے کے اندر حج کے سفر پر تھا تو گزر رہا تھا اسی لباس کے اندر، تو چند مصری دوست گزر رہے تھے، حاجی گزر رہے تھے، وہ اشارہ کر کے کہنے لگا ایرانی جا رہا ہے۔ تو حب الوطنی ایک مرتبہ بیدار ہوئی، میں نے پلٹ کے کہا نہیں پاکستانی ہوں۔ تو کہنے لگا بھائی یہ کپڑے تو ایرانی پہنتے۔ میں نے کہا ہاں یہ شاید مشکل ہوگی کہ پاکستانی جو علماء یہاں آتے ہوں گے شاید نہیں پہنتے ہوں گے، لیکن یہ لباس ایرانی علماء کا نہیں ہے، یہ لباس مکتب اہل بیت کے نمائندہ علماء کا ہے۔ تو کہنے لگے اچھا پاکستان میں بھی شیعہ ہیں؟ وہ مصری جو حاجی تھے وہ کہنے لگے پاکستان میں شیعہ ہیں؟ میں نے کہا جی ہاں پاکستان میں بھی شیعہ ہیں، اہل سنت بھی ہیں، اور ہم بڑے آرام سے وہاں رہ رہے ہیں، اور پاکستان میں کوئی شیعہ سنی مسئلہ بھی نہیں ہے، آج کا جلوہ بھی آپ دیکھ رہے ہیں، آج کا منظر بھی آپ دیکھ رہے ہیں، علماء اہل سنت بھی تشریف فرمائے، برابر میں شیعہ مقتدر بزرگ عالم دین بھی تشریف فرمائے، اور ہمارے برادران جو تشریف فرمائے ان کا تعلق بھی برادران اہل سنت سے، اتنا بڑا اجتماع جس میں کل بھی بہت بڑی تعداد میں برادران اہل سنت کے آئے ہوئے تھے۔ میں یہ جملہ ضمناً کہتا چلا جاؤں، واقعی پاکستان میں شیعہ سنی کا کوئی مسئلہ نہیں ہے،
ایک مخصوص ٹولہ ہے، ہم ایک مخصوص ذہنیت کے لوگ ہیں جن کی ڈوریں کہیں اور سے ہلتی ہیں، جن کے چیک کہیں اور سے آتے ہیں۔ سلوات بھیجیں گے محمد و آل محمد۔ واقعی پاکستان میں کوئی شیعہ سنی مسئلہ نہیں ہے، سب بڑی آرام، بڑی محبت سے اور ایک دوسرے سے تعلق کے ساتھ جی رہے ہیں، مخصوص ذہنیتوں کے لوگ ہیں، اور میرے خیال سے ان کو اہمیت دینا ان کے خط کو بڑھانے کے مترادف ہے۔ جب کسی سے پوچھا گیا کہ صاحب انتقام کسے کہتے ہیں، کہا معاف کرنے کو انتقام کہا جاتا ہے۔ یہ انداز انتقام ہو تو خود ہی مٹ جائیں گے، اور پھر ہمارا مقابلہ تو ان کا ہے نہیں، عزاداری امام حسین سے مقابلہ ہے۔ عزیزان گرامی، میں اسی منزل پر یہ بھی کہہ کے چلا جاؤں، پورے شہر میں ایک بینر لگایا گیا ہے جو بہرحال ایک کسی ارادے کی عکاسی کر رہا ہے۔ پوری دنیا میں یہ کام نہیں ہوتا جو کراچی میں اور پاکستان میں ہو رہا ہے، خاص طور پہ کراچی میں، اور اس سال زیادہ ہو رہا ہے۔ کوئی گھبرانے کی بات نہیں ہے، کوئی پریشانی کی بات نہیں ہے، ہر ایک کو حق ہے احترام کرے، یاد منائے، توجہات اپنے بزرگوں کی طرف کرے۔ ہم بھی قائل ہیں، ہم بھی احترام کرتے ہیں، ہم بھی سب کو بڑا مانتے ہیں، ہم بھی سب کا احترام کرتے ہیں۔ لہذا یہ جو اس دفعہ کچھ محسوس کیا جا رہا ہے، اس کے لیے زیادہ توجہ اور زیادہ اہتمام کی ضرورت ہے، مگر مجھے اہتمام کرنے کی ضرورت نہیں ہے، جو ذمہ دار ہیں انہیں اہتمام کرنے کی ضرورت ہے۔ لا انفورسز اداروں کو ذمہ داری اپنی ادا کرنے کی ضرورت ہے۔ سیاسی جو ہماری تنظیمیں ہیں اور مقتدرہ تنظیمیں ہیں انہیں توجہ دینے کی ضرورت ہے، اور الحمدللہ توجہ انشاءاللہ دے رہی ہوں گی اور اپنے فریضے کو ادا کر رہی ہوگی۔ کوئی گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، تاریخیں منائی جانی چاہیے۔ میں ایک جمعہ ایک منزل پر ایک جگہ کہہ چکا ہوں کہ پہلی تاریخ کو مبارکباد کے میسج چلائے جاتے تھے، اب وہ میسج بند ہو گئے نا، تو وہ جو ہے بات کی اس وقت دل آزاری کی جاتی تھی نا، تو اگر میسج بند ہو گئے تو معلوم ہو رہا ہے نا کہ کون دل آزاری کرتا تھا، کیوں بند ہو گئے وہ میسج۔ اور عزیزان گرامی، بہت ہی واضح طور پر جسے بھی مظلومن مارا گیا ہے، جس کے ساتھ بھی زیادتی ہوئی ہے، اس کا دل منایا جانا چاہیے، اس کی یاد منائی جانی چاہیے۔ بس فرق اتنا ہے کہ جیسے ہم بتاتے ہیں حسین کو کس نے مارا اور کیوں مارا، تم بھی بتاؤ کس نے مارا اور کیوں مارا۔ عزیزان گرامی، فساد نہیں ہونا چاہیے شہر کے اندر، بڑے ہی پیار اور محبت کے ساتھ ان ایام کو عبادت کی نیت کے ساتھ گزارنا ہے۔ میں نے کہا بھائی، پاکستان میں شیعہ بھی ماشاءاللہ ہیں اور اہل سنت بھی ہیں، ہمارے بھائی، ہم تو اپنے ہاں کہتے ہی بڑے بھائی ہیں، ایسا ہی ہے نا، ہم برادران اہل سنت کو کہتے ہیں بڑے بھائیوں کی اذان آ رہی ہے، ہو رہی ہے، جب اذان برادران اہل سنت کی ہو رہی ہوتی ہے تو ہمارے یہاں کہا جاتا ہے بڑے بھائیوں کی اذان۔ تو اس سے زیادہ اور اتحاد بین المسلمین کا محاوراتی دنیا میں کوئی مثال ہوگی؟ تو بڑے بھائی کہہ کر پکارتے ہیں، بڑے بھائی، پاکستان میں کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ تو کہنے لگے کہ اب آپ آ ہی گئے ہیں مکے میں، تو پھر اپنی اصلاح کر کے جائیے۔ میں نے کہا بھائی، کیا اصلاح ہونی چاہیے ہماری؟ کہنے لگے، ایک تو آپ شرک کرتے ہیں، یا علی مدد بولتے ہیں، اس کی اصلاح کر کے جائیے۔ میں نے کہا اچھا، اگر ہماری گفتگو ہو اور تھوڑی دیر بعد میں آپ سے کہلوا دوں یا علی مدد، تو میں نے کہا دیکھیں، جب کوئی دو سوچ کے رکھنے والے گفتگو کر رہے ہوتے ہیں تو اس کے کچھ اصول ہوتے ہیں۔ کتاب سے مجھے حوالہ دیں گے اور میں آپ کی کتاب سے آپ کو حوالہ دوں گا، ورنہ تو آپ اپنی کتاب کا حوالہ دے رہے ہیں، میں اپنی کتاب کا حوالہ دے رہا ہوں، میں آپ کو نہیں مانتا، آپ مجھے نہیں مانتے، تو پھر فائدہ کیا ہوا، گفتگو کیسے مکمل ہوگی؟ تو اگر یہ اصول ہے کہ آپ اپنی کتاب، آپ میری کتاب کا حوالہ دیں گے، میں آپ کی کتاب کا حوالہ دوں گا، تو ذرا بتائیے ہمیں پڑھا کس طرح ہے آپ نے؟ توجہ چاہوں گا عزیزان گرامی، ایک بہت بڑی مشکل کا حل یہی ہے کہ مجھے انہیں پڑھنا چاہیے، انہیں مجھے پڑھنا چاہیے۔ اور جب یہ منزل آ جائے گی کہ ہماری کتابیں سنی سنائی باتوں پر فتووں سے کام نہیں چلے گا، ہمارے بزرگوں کے نظریوں کو سامنے رکھ کر فیصلہ کرو گے تو صحیح فیصلہ کر پاؤ گے۔ لہذا ہماری کتاب، میں نے کہا بتائیے آپ نے ہماری کون سی کتاب پڑھی ہے؟ کہنے
جرم علاوہ میں اپنے موضوع پر ہوں. اچھا نہج البلاغہ, کم سے کم اتنا طے ہوا کہ نہج البلاغہ ہے علی کی کتاب مگر میری عزت میں اضافہ کر رہی ہے. ایک صلوات بھیجا ذرا محمد والا. عزیزہ نگرامی, یہ کتاب ایک ایسی کتاب ہے جسے ہمارے اداروں میں حاکم ہونا چاہیے. صرف ایک مثال دیتا ہوا منزل مصائب کی طرف آپ کے اذہان عالیہ کو لے کے چلوں. میرے مولا نے اپنے فرزند حضرت جنہیں کہا محمد ابنی وان کان من صلب ابی بکر, محمد ابن ابی بکر میرا بیٹا ہے اگرچہ حضرت ابو بکر کی اولاد ہے, اگرچہ ان کی نسل ہے مگر میں نے اسے پالا ہے. اور محمد ابن ابی بکر کو مصر کا جب گورنر بنایا مولا علی نے تو دو خط تو نہج البلاغہ میں ہیں, یا مجھے تردد اس وقت ہو گیا کہ تین خط نہج البلاغہ میں اور دو خط نواسخ و تواریخ میں ہیں. پانچ خط مولا کے تاریخ میں آئے ہیں جو محمد حنفی محمد ابن ابی بکر کو مولانا لکھے ہیں. اور جب محمد ابن ابی بکر کو زندہ گدھے کی کھال میں ڈال کر جلا دیا گیا اور ان کی خاک, ان کے بدن کی راکھ, ان کا سر ایک چاہنے والے نے رات کی تاریکی میں ایک جگہ دفنا دیا اور پھر کچھ مدت کے بعد اسے ایک اور جگہ منتقل کیا جو آج مصر میں ان کا مزار ہے, وہاں ان کا سر دفن ہے. باقاعدہ مزار ہے حضرت محمد ابن ابی بکر کا. تو جب امیر شام کی سپاہیوں نے ان پر حملہ کیا تو امیر شام نے ایک جملہ کہا تھا کہ محمد کا کوئی مال مجھے نہیں چاہیے مگر محمد کے مال میں اگر کوئی کاغذ ملے تو اسے چلنے نہ دینا. اور جب وہ کاغذات آئے ہیں تو انہیں دیکھ دیکھ کر علیحدہ کیا جاتا رہا کہ یہ کام کا نہیں ہے, مگر کچھ کاغذوں کو علیحدہ کیا جاتا رہا, سنبھال کے رکھتے رہے. کسی نے پوچھا یہ کاغذ کیا ہے جنہیں تم ادب سے رکھ رہے ہو؟ کہ علی کے خط ہیں جو انہوں نے اپنے بیٹے کو لکھے تھے. اور عمر ابن عبدالعزیز کے زمانے میں حاکم مسلمین اور ایک حاکم وقت, ان کے زمانے میں اس بات کا اظہار ہوا کہ ہر حاکم نے ان خطوں کو دوسرے حاکم کے حوالے کیا تاکہ بہتر نظام حکومت چلا سکے, تاکہ بتائیں کہ کس انداز سے علی نے نظام حکومت کو مرتب کیا ہے اور مدون کیا ہے. عزیزو, اسی نہج البلاغہ میں ایک مرحلے پر مولا علی نے اپنے بیٹے حسین کی شہادت کا تذکرہ کیا ہے. جب جنگ صفین سے لوٹ رہے ہیں تو پہنچے ہیں سرزمین کرب و بلا پر, اپنا گھوڑا رکوا دیا اور آواز دے کر کہا ساسا ابن سوہان, اے مالک اشتر, یا میرا حسین بھوکا پیاسا مارا جائے گا یا حسین کے بچے پانی پانی کی آوازیں لگائیں گے, یہاں میری زینب بھی ہوگی, یا میرے گھر کی بیویاں بیٹیاں بھی ہوں گی. مولا نے ایک مدت پہلے بتا دیا تھا کہ سرزمین کربلا پر کیا ہونے والا ہے. آج ازدارو پانچ محرم ہے, ہمارے ہاں کے بر صغیر کے ہندوستان پاکستان کے دستور کے مطابق آج سے شہزادوں کا تذکرہ ہوتا ہے. چار محرم تک اصحاب حسینی کا تذکرہ رہا, وہب قلبی کا ذکر ہو گیا, حبیب ابن مظاہر کے مصائب بیان ہو گئے, مسلم اور دیگر شخصیات جو اصحاب میں سے ہیں ان کے تذکرے ہو گئے, لیکن پانچ محرم سے شہزادوں کا تذکرہ ہوتا ہے. میں جس شہزادے کا, بلکہ یوں کہوں جن دو بچوں کا تذکرہ کرنا چاہتا ہوں, اس سے پہلے کہ آپ کے ذہن میرے ساتھ اور بہتر انداز سے ہوں, میں ان بچوں کی ان شیر دل ماں کا تذکرہ کروں. بڑا جگر تھا, کربلا میں نو مائیں ہیں جنہوں نے اپنے بچوں کی قربانیاں دی ہیں. البتہ ایک ماں تو ایسی ہے جس نے اپنے بچوں کے لاشیں نہیں دیکھے. ہمارے ہوتا ہے نا, اگر کسی کی رحلت ہو جائے اور اگر ماں یا باپ دور ہو تو جنازے کو تاخیر سے تشیح کیا جاتا ہے کہ ذرا انتظار کرو ماں آ جائے تاکہ چہرہ دیکھ لے.
باپ آ جائے تاکہ چہرہ دیکھ لے، بھائی آنا چاہتا ہے، جنازے کو ذرا کچھ دیر کے لیے روک لیا جائے تاکہ جنازے کو دیکھ سکے، چہرہ دے سکے، لیکن ایک ماں ایسی ہے جس کے چار بیٹے کربلا میں شہید ہوئے مگر خود اپنے بچوں کے لاشوں کو دیکھ نہیں سکی، وہ ماں روزانہ جنت البقیع میں جاتی ہے اور اپنی انگلی سے چار قبروں کے نشان بناتی ہے، ایک پر لکھتی ہے عباس، ایک پر لکھتی ہے جعفر اور عثمان، اپنے چاروں بچوں کے نام لکھ کر کہتی ہے مجھے ام البنین مت پکارا کرو، اس لیے کہ ام البنین کہتے ہیں بیٹوں کی ماں کو، اور جس کے بیٹے مار دیے گئے ہو اسے ام البنین کیوں پکارا جا رہا؟ ایک ماں تو ایسی بھی ہے، اور کربلا میں عزادارو ایک ماں جناب امام حسن کی زوجہ جناب قاسم کی مادر گرامی، کربلا میں ایک ماں جناب زینب کبریٰ، بڑا بڑا جگر ہے اس ماں کا، اس ماں نے اپنے بچوں پر کبھی گریہ نہیں کیا، برابر سے نیزوں پر چڑھے ہوئے سر گزر جاتے تھے اور زینب چہرہ موڑ لیتی تھی، اس لیے کہ اگر زینب نے بچوں کو دیکھ کر گریہ کر لیا تو ام لیلا کے لیے کون سہارا بنے گا؟ اجر کمل اللہ، عزادارو آپ کی آوازیں بلند ہو رہی ہیں، تکلف کر کے نہیں روئیں گے، پرسہ دینے کے ایام ہے، جب جب مجلس میں آوازیں بلند ہوتی ہیں نا رونے والوں کی، تو امام جعفر صادق دعا دیتے ہیں یا اللہ ان آوازوں پر رحمت نازل فرما جو میرے جد حسین پر گریہ کر رہا ہے، اجر کمل اللہ، اجر کمل اللہ، امام محمد باقر دعا دیتے ہیں رونے والوں کو، امام رضا مسلح بچھا کر دعائیں مغفرت کرتے ہیں ان لوگوں کے لیے گریہ کر رہے ہوتے، بڑا جگر تھا جناب زینب کبریٰ کا، اپنے بچوں پر کبھی گریہ نہیں کیا، میری بیوی نے کبھی گریہ نہیں کیا، لیکن جب مدینے پہنچی ہے تو خالی مسرتیں بچھی ہوئی دیکھی تو زینب سے رہا نہ گیا، پھوٹ پھوٹ کے گریہ کیا، حضرت عبداللہ نے جب پوچھا بی بی آپ کن بچوں پر گریہ کر رہی ہیں، کہا عبداللہ زینب اس قابل کہا رہی کہ شوہر بھی پہچان سکے میں کربلا میں لٹ کر آ گئی، میں کربلا میں اپنے ماں باپ کی کمائی لٹا کر آ گئی، میرا بھائی بھوکا مارا گیا، میرے بچے مارے گئے، اے عبداللہ جب ان دونوں ننے ننے بچوں کے سر آئے جنازے آئے تھے تو اور میں دم تھا، اور میں ابھی دم باقی تھا، ننے ننے ہاتھ چھوڑ کر کہا تھا اما جب مدینے جائیے گا بابا کو سلام کہیے گا، کہیے گا یا اللہ ان آوازوں پر رحمت نازل فرما، اس ملک پر رحم فرما، امام زمانہ کے ظہور میں تعجیل فرما، اللہم صلی اللہ